बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि करप्ट अपोजिशन के लिए रिलीफ के तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि नए इमरान खान ने अब अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। आखिर पर बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अब एक पेज पर आ चुकी हैं। और इस हवाले से आज की वीडियो में इस बात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि अपोजिशन जमातों के लिए ख़तरे की घंटी जो बज चुकी है, क्या अपोजिशन जमातें अब बंद गली में आ चुकी हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने तमाम तर तफसीलात रखेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेती हैं कि अपोजिशन जमातों के लिए तमाम तर रिलीफ के दरवाजे बंद हो चुके हैं। जब अपोजिशन जमातों की APC हुई 20 नवंबर 2020 को और उसमें नवाज शरीफ ने तकरीर की और उस तकरीर के बाद ये क्या सरैयाँ जन्म ले रही थी, ये दावे किए जा रहे थे कि ये जो तकरीर है ये ना सिर्फ शरीफ ख़ानदान के गले पड़ेगी, ना सिर्फ ये मुस्लिम लीग नून के गले पड़ेगी, बल्कि तमाम अपोजिशन जमातों के ये तकरीर गले पड़ेगी। और उसके बाद जो बाकी अपोजिशन की जमातें हैं वो भी इस हवाले से परेशान थी, क्योंकि अपोजिशन जमातों को इस बात का अंदाज़ा है कि उनकी जो करप्शन के जो केसेस हैं, जिस तरीके से उन पर मुकदमात हैं, तो उनको इस चीज़ का अंदाज़ा था कि आने वाले दिनों में उनके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती है। लेकिन नवाज शरीफ जो कि लंदन में बैठे हुए हैं, उनका पाकिस्तान वापस आने का कोई इरादा नज़र नहीं आ रहा, तो वो लंदन में बैठकर अब पाकिस्तान के रियासती इदारों पर, पाकिस्तान की अदलिया पर, पाकिस्तान की फ़ौज पर बराह रास्त हमले करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में ये दावे किए जा रहे थे कि जो अपोजिशन जमातें, जिनको या तो अदालतों की जानिब से किसी न किसी शक्ल में रिलीफ मिल रहा था, ज़मानतों की शक्ल में, बीमारियों की शक्ल में, और ऐसी सूरत हाल में उनको रिलीफ दिया जा रहा था, लेकिन साथ साथ वो NRO के चक्रों में थी, डील के चक्रों में थी और खुफिया मुलाकातें भी की जा रही थी। लेकिन अब वो तमाम तर जो सूरत हाल है, वो दरवाजे जो हैं अब वो बंद होते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन आपने देखा कि ये जो सिलसिला है ये रुका नहीं, और आपने गुजरांवाला में जो नवाज शरीफ की तकरीर सुनी, उसके बाद जिस तरीके से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर बराह रास्त हमला किया गया, उन पर इल्ज़ामात ऐड किए गए, DG ISI पर इल्ज़ामात ऐड किए गए। और कल हुसैन नवाज़ ने लंदन से बैठकर एक ट्वीट की और उन्होंने कहा कि जो DG ISI हैं जनरल फैज़ हमीद साहब, वो मरीम नवाज़ साहबा की जो ज़मानत है वो मनसूख करवाने के लिए वो चेयरमैन नैब को हदायत दे रहे हैं और वो एहतजाजी तहरीक को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उनको ये पता होना चाहिए कि आप एहतजाजी तहरीक को नुकसान तो पहुँचा सकते हैं, लेकिन इसको आप कुचल नहीं सकते। बहरहाल अब आज एक अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये आज ऐलान किया है कि जो ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं, जो करप्शन के मुकदमात हैं, उनको जल्द अज जल्द सुना जाए और उन मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। और अब ऐसी सूरत हाल में रोज़ाना की बुनियाद पर मुकदमात की हेयरिंग होगी, रोज़ाना की बुनियाद पर मुकदमात को सुना जाएगा। और इस हवाले से नैब को भी हिदायत जारी की गई है कि इन मुकदमात को जल्द अज जल्द जो है वो निपटाया जाए, ताकि ये जो एक ज़ेर इल्तवा मुकदमात के हवाले से पाकिस्तान की आवाम में जो एक गम और गुस्सा नज़र आ रहा है, जिस तरीके से एक रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है कि पाकिस्तान की आवाम की जानिब से ये सवालात उठाया जा रहा था बार बार सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर और मेन स्ट्रीम मीडिया पर, कि जितने भी करप्शन में मुलविस जो अफराद हैं, जो मुकदमात हैं, उनको या तो अदालतों में रिलीफ मिल जाता है या फिर वो इलाज के बहाने पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं। मुकदमात जो हैं वो सालों साल वो चल रहे हैं, लेकिन उनका जो फ़ैसला है वो नहीं हो पा रहा। तो इस हवाले से अवाम का जो एक पुरज़ोर मुतालबा था, उस हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अब ये ऐलान किया है कि रोज़ाना की बुनियाद पर मुकदमात को सुना जाएगा। इस हवाले से जो नए इमरान खान साहब हैं, जो कि आपने देखा कि जब गुजरांवाला में तकरीर हुई, नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ पर इल्ज़ामात लगाए, DG ISI पर इल्ज़ामात लगाए, और उस इल्ज़ामात के बाद और उस तकरीर के बाद इमरान खान ने जब टाइगर फोर्स के जो वर्कर कन्वेंशन से जब खिताब किया, तो उसमें उन्होंने कहा कि अपोजिशन जमातों को जितनी ढील मिलनी थी मिल गई, जितना उनको रिलीफ मिलना था मिल गया। अब अपोजिशन जमातों को एक नया इमरान खान नज़र आएगा कि ये एक जानिब तो लंदन में बैठकर बीमारी का बहाना बनाकर ये लंदन चले गए, लेकिन वहाँ से बैठकर अब पाकिस्तान की फ़ौज पर और पाकिस्तान की अदलिया पर और पाकिस्तान के रियासती इदारों पर बराह रास्त हमले किए जा रहे हैं और उन पर इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं। तो अब इनको एक नया इमरान खान नज़र आएगा। अब अपोजिशन जमातों को ना तो कोई रिलीफ मिलेगा, ना किसी किस्म की उनको ढील मिलेगी, ना किसी किस्म का उनको NRO मिलेगा। और उन्होंने अपनी तकरीर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश की कि खुदारा आप ज़ेर इल्तवा मुकदमात को जल्द अज जल्द निपटाएँ। जिस किस्म की आपको एग्जेक्टिव की जानिब से आपको हेल्प चाहिए, मदद चाहिए, जो आपको हमारी तरफ से जो एक चीज़ें ज़रूरत हैं वो हम पूरी करने को तैयार हैं, लेकिन ये जो मुकदमात हैं इनका फ़ैसला करें
اور قوم کو بتائیں کہ کون چور ہے، کون چور نہیں ہے، کون وفادار ہے اور کون وفادار نہیں ہے۔ اس حوالے سے اب یہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ یہ جو لوگ ہیں، جن لوگوں نے پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکہ ڈالا ہے، جنہوں نے کرپشن کی ہے، تو وہ لوگ یا تو ضمانتوں پر چلے جاتے ہیں یا پھر ان کے سالوں سال مقدمات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، لیکن ان کا فیصلہ نہیں ہو رہا۔ بہرحال آج چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو روزانہ کی بنیاد پر جو مقدمات کی سماعت ہوگی، اور اگر روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوتی ہے، یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، تو پھر سب سے زیادہ جو خطرے کی گھنٹی بجے گی وہ دو خاندانوں کے لیے مشکل صورتحال ہوگی، اور وہ ہے زرداری خاندان اور شریف خاندان۔ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دو خاندان ایسے خاندان ہیں جن پر سب سے زیادہ نیب کے مقدمات ہیں، جن پر سب سے زیادہ کرپشن کے مقدمات ہیں۔ آپ زرداری خاندان کو دیکھیں تو پورا زرداری خاندان اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو اہم لوگ ہیں ان پر کرپشن کے کیسز ہیں۔ جیلی بینک اکاؤنٹس ایک ایسا بم شل ہے جو کہ نہ صرف زرداری خاندان کے لیے مشکل پیدا کرے گا، بلکہ یہ دیگر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، جن میں مراد علی شاہ ہو گئے، فریال تالپور ہو گئی، باقی لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی مشکل بنے گی۔ تو اس حوالے سے جو نیب میں مقدمات چل رہے ہیں ان کا فیصلہ جو ہے وہ بھی اب جلد از جلد ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم شریف خاندان کی بات کریں تو نواز شریف پہلے دو مقدمات میں اشتہاری جو ہیں وہ قرار دیے جا چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب ان کے جو ایک نیب کی اپیلیں زیر سماعت ہیں ان کے حوالے سے اگر فیصلہ ہو جاتا ہے، اور مریم نواز کی جو ضمانت اگر وہ بھی منسوخ ہو جاتی ہے، جس طریقے سے کل سے خبریں آ رہی ہیں کہ مریم نواز کی ضمانت کے حوالے سے نیب اب ایکشن میں آ چکی ہے، تو ایسی صورتحال میں یہ دو خاندانوں کے لیے سب سے بڑی مشکل یہ ہوگی کہ ان کے خلاف جو کرپشن کے کیسز ہیں اگر ان کا فیصلہ آ جاتے تو پھر یا تو ان کو جو ایک لوٹی ہوئی دولت ہے وہ واپس کرنی ہوگی، یا دوسری جانب ان کو پھر ساری زندگی جو ہے وہ جیلوں میں گزارنی ہوگی۔ اور اس ایسی صورتحال میں اپوزیشن جماعتوں کی جو احتجاجی تحریک ہے، جو حکومت مخالف ایک ایجنڈا لے کر اور پاکستان ریاست مخالف ایجنڈا لے کر دشمن ممالک کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بھارت کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ایسی صورتحال میں وہ احتجاجی تحریک جو ہے وہ بھی کھٹائی میں پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ بہرحال جو صورتحال یہ ہے، لب الباب یہ ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کے لیے کوئی ایسی راہ اب نظر نہیں آ رہی کہ ان کے لیے کوئی آسانی پیدا ہو جائے، کوئی ان کے لیے ریلیف مل سکے۔ عدالتوں کی جانب سے بھی کہہ دیا گیا ہے، چیف آف آرمی سٹاف کی جانب سے بھی ان کو پیغام واضح طور پر دے دیا گیا ہے کہ اپنے معاملات جو ہیں جا کر پارلیمان میں حل کریں یا پھر عدالتوں میں حل کریں۔ اور دوسری جانب عمران خان تو پہلے ان کو کہہ چکے ہیں کہ آپ کو کسی قسم کا NRO نہیں ملے گا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اپوزیشن بامقابلہ ریاست جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی، اور ایسی صورتحال میں اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ اب ان میں جو ایک دراڑ ہے وہ بھی پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب دو بڑی جماعتوں پر مقدمات ہوں گے، ان کے لوگ جیلوں میں جائیں گے، ان کی ضمانتیں منسوخ ہوں گی، تو پھر باقی جو چھوٹی موٹی جماعتیں ہیں وہ ویسے خود بخود پیچھے ہٹ جائیں گی، اور آگے جو کوئٹہ کا جلسہ آنے والا ہے وہ ایک ایسا جلسہ ہوگا جس کے حوالے سے آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ اپوزیشن جماعتوں میں جو اختلافات ہیں وہ کس نیج پر پہنچ چکی ہیں، جو اپوزیشن جماعتوں کے لیے سب سے بڑی جو خطرے کی گھنٹی ہے۔ اب آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور چیف جسٹس آف پاکستان اب ایک پیج پر آ چکے ہیں، اور اس حوالے سے اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ ریاست کے اداروں کو آپس میں لڑوا کر اور عمران خان کو گھر بھیجا جائے۔ کوشش یہ بھی کی جا رہی تھی کہ مارشل لا لگوایا جائے، کوئی غیر عینی کوئی ایسا اقدام اٹھایا جائے جس کے نتیجے میں عمران خان کی حکومت جو ہے وہ گھر چلی جائے۔ جب سے عمران خان وزیر اعظم بنے، اگر آپ 2018 سے آگے اگر آپ دیکھیں تو 2018 سے لے کر 2020 تک 2021 اب شروع ہونے والا ہے، اپوزیشن جماعتوں کی صبح و شام یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو گھر بھیجا جائے، عمران خان کے اقتدار کا خاتمہ ہو، چاہے اس کے پس پردہ ایسی کچھ غیر عینی کوئی کام بھی ہو جائے، کوئی ایسا غیر قانونی کام بھی ہو جائے، کوئی مارشل لا لگ جائے، عمران خان گھر چلے جائیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ جو ریجنل ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں، جو سرحد کی جو ایک صورتحال ہے، جس طریقے سے بھارت جو ایک فیٹف میں جو پاکستان کے لیے مشکل پیدا کرنے کی جو کوشش کر رہا تھا، جس طریقے سے اپوزیشن جماعتوں نے فیٹف کے بل کے حوالے سے بھی ایک رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جب سے عمران خان کی حکومت آئی ہے، تین چیزیں بڑی اہم ہوئی ہیں کہ نمبر 1 کے پاکستان کے ریاستی ادارے جو ہیں وہ آپ کو ایک پیج پر نظر آئیں گے، سول ملٹری تعلقات جو ہیں ان میں آپ کو ایک بہت زیادہ بہتری نظر آئے گی ماضی کی نسبت، اور تیسرا جو ہے وہ خارجی محاذ پر آپ کو پاکستان کی جو کامیابی ہے
وہ آپ کو نظر آئیں گی، اور یہ تینوں چیزیں پاکستان کے لیے بہت زبردست ہیں کہ جمہوریت کے لیے بہترین ہے، اور پاکستان اور سول ملٹری جو تعلقات خاص طور پر بات کی جاتی ہے کہ ہمیشہ ایک وزیر اعظم اور آرمی کے درمیان جو ایک اختلافات ہمیں سامنے آتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی گورنمنٹ ہے کہ اگر آرمی چیف پر الزامات عائد ہوتے ہیں تو پھر وزیر اعظم خود میدان میں آتی ہیں اور اس کا جواب دیتے ہیں اور کہتی ہیں کہ اب آئندہ اس قسم کی جو ریلیف اور جو ایک اپوزیشن جماعتوں کو جو چھوٹ ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ بہرحال اپوزیشن جماعتیں ایک بند گلی میں داخل ہو چکی ہیں، اپوزیشن جماعتوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے جو ایک سیاسی صورتحال ہے وہ کیا رخ اختیار کرتی ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔